وفاقی پولیس کی جانب سے شہر اقتدار میں ناکوں پر موجود اہلکاروں نے کیمروں کا استعمال شروع کر دیا ہے۔ باڈی کیم سے لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو بہتر بنایا جا سکے گا۔ مزید اس رپورٹ میں، وفاقی دارالحکومت کو محفوظ بنانے کے حوالے سے اسلام آباد پولیس کا احسن اقدام۔ ناکے پر موجود اہلکاروں کی جانب سے مکمل ٹریننگ کے بعد باقاعدہ باڈی کیم کا استعمال شروع کر دیا گیا۔ آئی جی اسلام آباد کی جانب سے وفاقی وزیر داخلہ کو بریفنگ میں بتایا گیا کہ وردی پر نصب کیمرے اندھیرے میں بھی ویڈیو بنانے کی صلاحیت رکھتے ہیں، جبکہ کیمروں کی مدد سے ڈیوٹی پر مامور اہلکاروں اور شہریوں کی گفتگو بھی ریکارڈ کی جا سکے گی۔ ترجمان اسلام آباد پولیس کے مطابق ابتدائی طور پر پولیس نے اپنی مدد آپ کے تحت 10 کیمروں کی خریداری کی ہے، تاہم بہت جلد ضلع بھر کے تمام ناکہ جات پر یہ کیمرے فراہم کر دیے جائیں گے۔ سیف سٹی پروجیکٹ سے منسلک کیمروں کے ذریعے لا اینڈ آرڈر کی صورتحال میں مدد حاصل کی جا سکے گی، جبکہ شہریوں کی جانب سے اہلکاروں کے خلاف شکایات کا ازالہ بھی کیا جا سکے گا۔ محمد ناصر بٹ، کیپٹل ٹی وی، اسلام آباد۔